बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ आई के प्लेटफॉर्म से मैं हूं राजा नदीम। बढ़ते हैं हेडलाइंस की जानिब। मीनार पाकिस्तान पर खातून से बदसलूकी, सुप्रीम कोर्ट का खुद नोटिस। खातून पर हमला हरासा करने पर 400 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज, 92 गिरफ्तार। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत बुनियादी अशियाई ज़रूरिया और दीगर मामलात पर जायज़ा इजलास। तब्दीली जाली है, मुल्क में क्या हो रहा है कोई पूछने वाला नहीं, ख्वाजा साद रफीक। वज़ारत ख़ारजा में वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी की ज़ेर सदारत इजलास मुनक़िद। मुतबादिल तवानाई के शोबे में तहकीकी सरगर्मियों के फ़रोग़ की जानिब अहम कदम। गौसल काबा की रूह परवर तकरीब आज होगी। गवर्नर मक्का शहजादा खालिद फैसल शाह सलमान की नियाबत में आज खाना काबा को गुस्ल देंगे। जुनैद सफ्दर की शादी, लीगी व पीटीआई कारकुनान आमने सामने। लीगी शेरों ने पीटीआई वर्करों को माहौल ख़राब करने से रोक दिया। आपस में नारेबाजी, गालम गलोच। होटल के बाहर लीगियों के ढोल की थाप पर भंगड़े। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियोज़ में लीगी और पीटीआई कारकुन आपस में लड़ते दिखाई दे रहे हैं। पंजाब तमाम पार्क्स में टिकटॉकर्स के दाखिले पर पाबंदी आयद का फैसला। बहावलनगर म्यूनसिपल इंतज़ामिया की नाअहली। मुहर्रमुल हराम के सिलसिला में अलहम्द प्रॉपर्टी के ऑफिस में महफिल नात का इनेकाद। पाकिस्तान की शराकत के हवाले से वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत दुबई एक्सपो इजलास जारी। एक्सपो का आगाज़ 1 अक्टूबर 2021 से होगा, जो 6 माह मुसलसल जारी रहेगा। हम अफगानिस्तान में अमन व इस्तेहकाम के लिए दुआगो हैं शेख रशीद। हेडलाइंस आपने जानी, बढ़ते हैं तफसीलात की जानिब। मीनार पाकिस्तान पर खातून से बदसलूकी, सुप्रीम कोर्ट का खुद नोटिस। खातून पर हमला हरासा करने पर 400 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज, 92 गिरफ्तार। IG पंजाब की तरफ से अदालत उज़्मा के इंसानी हकूक़ सेल में रिपोर्ट जमा करा दी। सुप्रीम कोर्ट ने मीनार पाकिस्तान पर खातून टिकटॉकर आयशा अकरम के साथ बदसलूकी का नोटिस ले लिया। IG पंजाब की तरफ से अदालत उज़्मा के इंसानी हकूक़ सेल में रिपोर्ट जमा करा दी। बताया गया कि अभी तक 92 अफराद गिरफ्तार किया गया। मुल्ज़िमान के सामने लाकर मसाली सज़ाएँ दिलवाई जाएंगी। वाक़े की जामे तहकीक के लिए 4 ख़ुसूसी टीमें तश्कील दी गई। 30 वीडियोज़, 60 तस्वीर इकट्ठी करके नादरा को शनाख्त के लिए भिजवाई गई। नादरा ने 9 अफराद की शनाख्त की, जिन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। इन्हीं की निशानदही पर मज़ीद गिरफ्तारियाँ हुई। खातून टिकटॉकर आयशा अकरम का कहना है कि एक्शन लिए जाने पर अदालती फैसले से बहुत मुतमईन हूँ। मुझे यकीन है कि ऐसी सज़ाएँ दी जाएंगी जिनसे आइंदा लोग डरेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत बुनियादी अशियाई ज़रूरिया और दीगर मामलात पर जायज़ा इजलास। इजलास में वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन, वज़ीर सनअत व पैदावार मखदूम खुसरो, चेयरमैन नया पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अनवर अली हैदर और दीगर सीनियर अफसरान ने शिरकत की। मुल्क में घी, सीमट और सरिया की तलब और इन अशिया की कीमतों की सूरत हाल पर गौर। वज़ीर आज़म ने इजलास से खिताब करते हुए कहा कि तामीराती शोबे की तरक्की को फ़रोग़, ख़ुसूसन कम लागत वाले घरों की तामीर में बिला तातील पेशरफ्त हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। ख्वाजा साद रफीक ने एहतसाब अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि मुआशरे में बदतमीज़ी के वाक़यात में इजाफ़ा हुआ है। सियासी सतह पर भी बदतमीज़ी के कल्चर को हवा मिली है, जो कि अफसोसनाक है। उन्होंने कहा कि तब्दीली सरकार जाली है। PTI में तमाम जमातों से भाग कर जाने वाले लोग हैं, जिन्होंने 4 पार्टियां तब्दील की हुई हैं। 3 साल मुकम्मल हो चुके हैं। हुकूमत अपनी बदतरीन कारकर्दगी को अच्छा बनाकर आवाम के सामने पेश कर रही है। मौजूदा दौरे हुकूमत में तमाम सरकारी इदारे तनज़्ज़ुली की तरफ गए और रेलवे का हाल आवाम के सामने है। इससे कबल पैरागॉन हाउसिंग सोसाइटी रेफरेंस में एहतसाब अदालत में ख्वाजा बरादरान के खिलाफ केस की समाअत हुई। एहतसाब अदालत के ड्यूटी जजेस शेख सज्जाद अहमद ने रेफरेंस पर समाअत की। जजेस की अदम तैनाती के बायस समाअत बगैर कार्रवाई 23 सितंबर को मुलतवी कर दी गई। वज़ारत ख़ारजा में वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी की ज़ेर सदारत इजलास का इनेकाद। इजलास में वफाकी वज़ीर कानून बैरिस्टर फ़रूग नसीम, वफाकी वज़ीर बराए इंसानी हकूक़ शीरी मज़ारी, वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद, वफाकी वज़ीर बराए मजहबी उमूर पीर नुरुल हक कादरी, सेक्रेटरी ख़ारजा सोहेल महमूद, स्पेशल सेक्रेटरी ख़ारजा रज़ा बशीर ताड़र और वज़ारत ख़ारजा के सीनियर अफसरान की शिरकत। मखदूम शाह महमूद कुरैशी अक़लियतों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए
ہم نے عالمی سطح پر آواز اٹھائی۔ شاہ محمود قریشی جرنلسٹ کے تحفظ کی فراہمی ہماری حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ متبادل توانائی ترقیاتی بورڈ اور 5 اداروں کے درمیان سولر اسٹیشنز کی منتقلی کا معاہدہ طے پا گیا۔ CIOAIDB شاہجہاں مرزا اور نجی اداروں کے سربراہان نے معاہدے پر دستخط کیے۔ معاہدے کے تحت AIDB نے سولر ڈیٹا اسٹیشنز کا کنٹرول ان اداروں کے سپرد کر دیا۔ سولر اسٹیشنز نسٹ اور UIT لاہور، UIT پشاور، مہران یونیورسٹی کے حوالے کیے گئے۔ پنجاب انرجی ڈپارٹمنٹ کو بھی سولر اسٹیشن دیا گیا ہے۔ یہ سولر اسٹیشن 2014 میں تعمیر کیے گئے تھے۔ ان اسٹیشنز کے ڈیٹا کی بنیاد پر یونیورسٹیاں متبادل توانائی پر تحقیق کریں گی۔ AIDB نے ورلڈ بینک کے تعاون سے ملک بھر میں سولر اور ونڈ اسٹیشنز تعمیر کیے تھے۔ سولر میکنگ کے تحت 2014 میں 9 سولر اسٹیشنز تعمیر کیے گئے تھے۔ 8 سولر اسٹیشنز مختلف یونیورسٹیوں میں تعمیر کیے گئے تھے۔ ایک سولر اسٹیشن قائد اعظم سولر پارک میں تعمیر کیا گیا۔ غسل کعبہ کی روح پرور تقریب آج ہوگی۔ گورنر مکہ شہزادہ خالد الفیصل شاہ سلمان کی نیابت میں آج خانہ کعبہ کو غسل دیں گے۔ رپورٹس کے مطابق خانہ کعبہ کو غسل دینے کے عمل میں تمام حفاظتی تدابیر پر عمل کیا جائے گا۔ حرمین انتظامیہ کی نگرانی میں یہ رسم انتہائی احترام سے ادا کی جائے گی، جس میں شرکاء کے تحفظ کا بھرپور خیال رکھا جائے گا۔ مسلم لیگ نون میاں نواز شریف کے نواسے اور محترمہ مریم نواز کے بیٹے جنید صفدر کے نکاح کی تقریب کے دوران لیگی اور PTI کارکنان کے جھگڑے۔ لیگی شیروں نے PTI کارکنوں کو بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ ڈھول کی تھاپ پر لیگی کارکنوں کے بنگڑے لینسبرو ہوٹل کے بعد جشن کا سما رہا۔ رانا اسحاق ڈار کی جانب سے میڈیا پر PTI کارکنوں کی نازیبہ حرکت کا کرارا جواب۔ شادی بیاہ کے موقع پر ایسی حرکت نہیں ہونی چاہیے، لیکن جو مظاہرہ کرنے آئے تھے انہیں ہمارے چاہنے والوں کی طرف سے جواب مل گیا۔ اسحاق ڈار کی لینسبرو ہوٹل کے باہر گفتگو، یہ لڑکی والوں کا فنکشن تھا۔ میاں نواز شریف اور دیگر فیملی ممبران بطور مہمان یہاں موجود تھے۔ پنجاب تمام پارکس میں ٹک ٹاکرز کے داخلے پر پابندی عائد کرنے کا فیصلہ۔ پابندی کے حتمی منظوری وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی جانب سے دی جائے گی۔ پابندی کے تحت یوٹیوبرز ٹک ٹاکرز پارکس میں آ کر کسی قسم کی ویڈیو نہیں بنا سکیں گے، جبکہ صرف نیشنل میڈیا کو ویڈیو بنانے کی اجازت دی جائے گی۔ سوشل میڈیا کے لیے ویڈیو بنانے کے لیے اجازت سٹرپ پیشگی جمع کرانے سے مشروط ہوگی، جبکہ پارکس میں تعیناتی سیکیورٹی اہلکار ٹک ٹاکرز اور یوٹیوبرز پر نظر رکھیں گے۔ پابندی کی حتمی منظوری وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی جانب سے دی جائے گی۔ بہاول نگر میونسپل انتظامیہ کی غفلت، لاپرواہی اور بے حسی کی بدولت پورا شہر کوڑا کرکٹ کے ڈپو میں تبدیل ہو کر رہ گیا۔ صفائی مہم پوش ایریوں اور مین علاقوں تک محدود رکھتے ہوئے محرم الحرام کے سلسلہ میں الحمد پراپرٹی کے آفس میں محفل نعت کا انعقاد۔ محفل نعت میں سینکڑوں افراد کی شرکت۔ نعت خوانوں نے واقعہ کربلا بیان کیا۔ محرم الحرام کے سلسلہ میں چودھری ایسوسیٹس اینڈ الحمد پراپرٹی آفس میں محفل نعت کا انعقاد کیا گیا۔ محفل نعت میں سینکڑوں افراد نے شرکت کرتے ہوئے یاد مصطفیٰ سے دلوں کو منور کیا۔ محفل نعت میں نعت خوانوں نے واقعہ کربلا بیان کرتے ہوئے کہا کہ واقعہ کربلا ہمیں حق گوئی اور باطل کے سامنے ڈٹ جانے کا سبق دیتا ہے۔ رہتی دنیا تک اہل بیت کی اسلام کے لیے اس عظیم قربانی کو یاد رکھا جائے گا۔ پاکستان کی شراکت کے حوالے سے وزیر اعظم کی زیر صدارت دبئی ایکسپو اجلاس۔ ایکسپو کا آغاز 1 اکتوبر 2021 سے ہوگا، جو 6 ماہ مسلسل جاری رہے گی۔ اجلاس میں ایکسپو کے حوالے سے کی جانے والی تیاریوں پر جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں وزیر اطلاعات، مشیر تجارت، معاون خصوصی، متعلقہ وزارتوں کے سیکریٹری، چیف ایگزیکٹو، ٹریڈ اینڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور دیگر سینئر افسران نے شرکت کی۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ ایکسپو کا آغاز 1 اکتوبر 2021 سے ہوگا، جو 6 ماہ مسلسل جاری رہے گی۔ بین الاقوامی سرمایہ کاری کو راغب کرنے پر خصوصی توجہ دی جائے گی۔ وزیر اعظم گلگت بلتستان، آزاد جموں کشمیر سمیت تمام صوبوں کی متحرک شمولیت سے ایکسپو کے دوران اہم صوبائی منصوبوں کو اجاگر کیا جائے گا۔ وزیر اعظم کی ہدایت تمام صوبائی حکومتوں کو ایکسپو کے حوالے سے تیاریوں کو جلد از جلد حتمی شکل دینے کی ہدایت۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ طالبان نے یقین دلایا ہے کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ پریس بریفنگ کے دوران شیخ رشید نے کہا کہ ہم افغانستان میں امن و استحکام کے لیے دعا گو ہیں۔ افغان مہاجرین کے حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ پاک افغان سرحد پر موجود افغان شہریوں کو سہولیات فراہم کر رہے ہیں۔ اب تک ہم نے افغانستان سے آنے والے 1277 غیر ملکیوں کو امیگریشن سہولیات دی
اور 4000 لوگوں کو ویزے جاری کیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے نیوز آئے۔ اللہ حافظ۔